2012 from Atlanta, Georgia. Mehfil, your Desi American show. خواتین و حضرات، آداب و تسلیمات. میرا نام محمد انعام اللہ ہے اور میں آپ کا پروگرام محفل دیسی امریکن شو کی پہلی قسط، جو اس کا ایک تعارف بھی ہے، لیے آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. آپ شاید اس بات سے اتفاق کریں کہ جو لوگ جنوبی ایشیا سے ہجرت کر کے شمالی امریکہ آئے، وہ اپنے ساتھ اپنی تہذیب، اپنا تمدن، اپنی زبان، اپنے پکوان لے کر آئے، اور اس دیار میں یہی چیزیں ان کی پہچان بن گئیں. انہوں نے جنوبی ایشیا کے ماحول کو شمالی امریکہ کے ماحول میں اس طرح سے ملایا کہ ایک نئی تہذیب نے، ایک منفرد تہذیب نے جنم لیا. خواتین و حضرات، پاکستان اور ہندوستان کے کئی ٹی وی شوز ہمارے گھروں میں بڑے ذوق و شوق سے دیکھے جاتے ہیں. عموماً یہ پروگرام ان سبجیکٹس پر، اس ماحول پر بنائے جاتے ہیں جو ہم پاکستان اور ہندوستان میں ایکسپیرینس کر رہے ہیں، ان باتوں پر نہیں، ان احساسات پر نہیں جو ہم یہاں شمالی امریکہ میں رہ کر محسوس کر رہے ہیں، ایکسپیرینس کر رہے ہیں. تو یہاں رہنے والے دوستوں نے بھی اس بات کی ضرورت کو محسوس کیا کہ چند پروگرامز ایسے بنائے جائیں جو صرف ہماری ضروریات پر، ہماری زندگی پر مبنی ہوں. محفل دیسی امریکن شو آپ کی اسی منفرد ضرورت کو مد نظر رکھ کر تشکیل دیا جا رہا ہے. ہم شمالی امریکہ میں رہنے والے دیسی ہیں. ہمارے دکھ سکھ کے میزانیے مختلف، ہماری حسرتیں اور ہماری حیرتیں جدا. ہم ایک زمین کو نہیں، دو زمینوں کو ماں کا درجہ دیتے ہیں، کیونکہ دونوں زمینوں نے ہمیں زندگی کے اسباب دیے. جو ہمارے وجود کو امنگوں اور ولولوں سے بھر دے، اسے ماں ہی کا درجہ دیا جاتا ہے. بقول شاعر، دو تمدنوں میں ہم اس طرح سے جیتے ہیں، باجرے کی روٹی کے ساتھ سوپ پیتے ہیں. اور یہ پروگرام ہم دیسی امریکنز کی زندگی کے مختلف پہلوؤں کا عکس ہوگا. طنز و مزاح، سیاسیات، معاشرتی معاملات، شعر و ادب، اور اس کے علاوہ چند اور اسباق آپ کے سامنے کچھ اس طرح سے پیش کیے جائیں گے جو نہ صرف ہماری زندگیوں پر مبنی ہوں گے بلکہ امریکہ میں رہنے والے، نارتھ امریکہ میں رہنے والے دیسیوں کی کوششوں اور محنتوں کا نتیجہ بھی ہوں گے. پہلے یہ پروگرام یوٹیوب پر مہینے میں ایک دفعہ دکھایا جائے گا، اور آگے آگے دیکھیے کیا ہوتا ہے. آپ کی رائے اور آپ کی مشورے بے انتہا ضروری ہیں. مطلع کیجیے گا ای میل پر یا ٹیلی فون پر. لکھ لیجیے ای میل info@mehfil.us, اور ٹیلی فون نمبر ہے 404-913-5830. خدا حافظ و نگہبان.